منتظر صاحب جی آج ویسا کے جو ڈائریکٹر صاحب ہیں وہ بھی موجود ہیں، یہاں کے جو بلنگ ڈپارٹمنٹ کے انچارج ہیں وہ بھی موجود ہیں ہمارے سامنے، اگر وہ ہم سے بات کریں آئے ہمارے ساتھ، ہم سے یہ نجائز جو ہم یہ جو بات کر رہے ہیں اس میں